جملے کی ہم کچھ دیر تکرار کر لیتے ہیں. ہم یہ مانتے ہیں کہ حضور ہم اقرار کرتے ہیں جب ہم دنیا داری میں ہوتے ہیں تو ہم بھول جاتے ہیں, دنیا غالب آ جاتی ہے, پر جب حضور آپ کے ذکر کی محفل سجتی ہے, آپ کا ذکر ہوتا ہے, مدینے کا ذکر ہوتا ہے, تو واللہ حضور اس وقت دل کرتا ہے کہ ابھی اڑ کر آپ کے قدموں میں پہنچ جائیں. حضور ہم یقیناً ہم میں سے ہر شخص تمنا کرتا ہے کہ مدینے میں جلد حاضری ہو. تو آئیے آنکھیں بند کر کے کوئی لب خاموش نہ, جھجکنا شرمانا نہیں, بلکہ کچھ دیر کے لیے ہم یہ جملہ بولتے ہیں بڑی لذت سے, مل کے کہیے کیا کروں کہ یاد آتی ہے سنہری جانیاں, کیا کروں سر جھکا کے کبھی درود و سلام میرا, تو لے کے بوسا او جالیاں دا, او جالیاں کرم والیاں دا, سوال کر کے سوالیاں دا, کبھی درود و سلام میرا. لیا مدینے دا سب نے رسرا, میں ایتھے ہی رہ گیا ترسدا, تو جا روزے دے دس بسرا, کبھی درود و سلام میرا. آنکھی سونیا میں کی کرا کی نا کرا, میں میرا اینجے دل نہیں لگدا, سجل گنا کا مدینے, کبھی درود و سلام میرا. کیا سنسری جانیاں پوچھنے والا
چاچی سنہری جانیاں